والفريقين من عرب ومن عجم محمد سر قدرت ہے کوئی رمز ان کی کیا جانے محمد سر قدرت ہے کوئی رمز ان کی کیا جانے شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے شریعت میں تو بندہ ہے شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے مثل احمد دنیا میں کوئی ہے نہیں مثل احمد دنیا میں کوئی ہے نہیں مصطفیٰ تو بھولنے کی شے نہیں کیویں یار فرید وسارا کیویں یار فرید وسارا جیساں گے اتھ آئی ہم رکھنے کارن گئی ہم سولے سام سمئی ہم میری رگ رگ کر دی پکارا میری رگ رگ کر دی پکارا میں محمد جانا کیوں وسارا کوٹھے تے چڑھنے